Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiyayı vel mürselin. Ve ala alihit tayyibinet tahirin. Ve ashabihil muntecebin. Ama بعد قال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إمام راحل حضرت إمام خميني رحمة الله Aleyko unki barsi par khiraj-e aqeedat pesh karte hue Rabbul Izzat ki bargah mein inqilab-e-islami ki hifazat aur rahbar-e-muazzam حضرت امام خامنائی کی صحت و سلامتی کے لیے داغو ہوں. آج حضرت امام خمینی رحمت اللہ علیہ کو ہم سے بچھڑے ہوئے سالہا سال گزر گئے لیکن اپنے مشن افکار و نظریات اور کردار و عمل کی صورت میں امام خمینی ہمارے درمیان موجود ہے اور ہمیشہ موجود رہیں گے. ان کی انقلاب آفرین شخصیت اور برپا کردہ اسلامی انقلاب امت مسلمہ کی دینی اور سیاسی بیداری کا نقش راہ ہے. ایران میں اسلام ملت و مشن قوتوں کے بدترین اعلی کار رضا شاہ پہلوی کا شہنشاہی نظام کا خاتمہ اور اسلامی نظام حکومت کا قیام عمل میں لاکر